आज के वीडियो में जो दो टॉपिक्स हैं हमारे पास, जेमिनी और कैंसर। जी सर। जेमिनी को देखा जाए तो जेमिनी वालों के लिए ये जो महीना शुरू होगा, ये इनकी ज़िंदगी में जहाँ पे खुशबख्ती ला रहा है, पॉजिटिविटी ला रहा है, स्टेबिलिटी ला रहा है, इस्तेहकाम ला रहा है। जहाँ पे इनकी ज़िंदगी में कहीं न कहीं पे अपने घर की खुशी लेके आ रहा है, अपनी करियर, कारोबार, इज़्ज़त में बढ़ावा लेके आ रहा है। वहीं पे जो 2 ग्रहण लग रहे हैं वो इनके लिए बहुत शदीद है, ठीक है। और ग्रहणों का जो असर है वो इनकी ज़िंदगी में पूरा महीना मंथ ऑफ अगस्त में रहेगा। ओके। पहला ग्रहण लगना इनके पैसे के घर में, दूसरा ग्रहण लगना इनके नसीब के घर में, और ये 2 ग्रहणों के असरात की वजह से इनको पूरे महीने में ये चीज़ ज़हन नशीं रखनी है कि इनको अपनी फाइनेंशियली तौर के ऊपर प्लानिंग बहुत अशद ज़रूरी है करनी। लोहे ग्रहण, आप लोग अपनी ज़िंदगी में जादू टोने, बदनज़री और हसद से महफूज़ रहने के लिए, इवन अपने बच्चों के लिए भी, या इज़्ज़त और रुतबे और कुशादगी के लिए लोहे ग्रहण हासिल कर सकते हैं। और इसको अभी से आप और बुक कर सकते हैं वेबसाइट zanjani.pk पे, या जो स्क्रीन के ऊपर आपको मेरे मोबाइल नंबर नज़र आते हैं 030004 और 0300948375। इन नंबर्स के थ्रू भी आप लोग और कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि इनकी ज़िंदगी में ख्वाहिशात का प्लानट भी इसी महीने में मूव करके ज़हन के घर में आ जाएगा। और अगर इन्होंने अपनी फाइनेंशियली तौर पे प्लानिंग ना की तो ख्वाहिशात की नज़र खर्चे हो सकते हैं। तो खर्चे बढ़ जाना ख्वाहिशात की बुनियाद के ऊपर, बाद में इनको फाइनेंशियली तौर के ऊपर चीज़ों को फिर संभालना मुश्किल हो जाएगा। तो ये मंथ ऑफ अगस्त इनकी फाइनेंशियल कंडीशन को किसी तौर पे कंट्रोल रखना, मैनेज करना, प्लान करना, और किसी लिहाज से अपनी उसी प्लानिंग के ही ऊपर ही अमल पैरा रहना। ठीक है। फिर उसके बाद कोशिश करें कि कहीं ना कहीं पे थोड़ी थोड़ी सेविंग ज़रूर करें, और सेविंग्स इनकी होनी चाहिए फॉर्म ऑफ एसेट। एसेट फॉर्म में जो सेविंग्स होंगी वो कदरे निस्बतन फिर भी थोड़ा सा रुक जाएंगी। इसके साथ इनकी ज़िंदगी में खुशबख्तियों का सफ़र जो रहेगा वो इनके रिश्तों की खूबसूरती के तौर पे है। सिबलिंग्स के साथ इनके रिलेशनशिप में खूबसूरती आएगी, ठीक है। प्रॉस्पेरिटी आएगी, पॉजिटिविटी आएगी, स्टेबिलिटी आएगी, गलतफहमियाँ दूर हो जाएंगी, हासदीन की तरफ से फैलाए हुए मसले दूर होना शुरू होंगे। इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो सफ़र जब ये करेंगे, सफ़र इनके लिए वसीला ज़फ़र होगा। सफ़र इनको माली तौर के ऊपर स्टेबिलिटी दिलाएगा, इनको ज़िंदगी में माली तौर के ऊपर कामयाबी और खुशबख्ती की तरफ लेके जाएगा। फिर इनके चार्ट में देखा जाए तो ये लोग अपनी ज़िंदगी में अपने हौसले में बढ़ावे की बुनियाद के ऊपर कुछ नई चीज़ों की तरफ राग़िब होंगे, अच्छा। कुछ नई चीज़ों की बुनियाद रखने की तरफ राग़िब होंगे। लेकिन इनको ज़िंदगी में ब्लेसिंग ज़्यादा नसीब होगी दूसरों के नसीब के साथ। शराकत की बुनियाद के ऊपर ये जो भी काम कर रहे होंगे वो इनके लिए ब्लेस्ड होगा। ये अपनी ज़िंदगी में अगर ज़ाती बिज़नेस या कुछ भी कर रहे हैं और वहाँ पे भी अगर ये कुछ शेयर जो है गुरबा का, मसाकीन का या अल्लाह की राह के लिए फ़िक्स्ड कर दें, तो तब भी इनकी ज़िंदगी में चीज़ें निस्बतन ज़्यादा प्रॉस्पेरिटी की तरफ आना शुरू होंगी। इनके चार्ट में इनको ज़िंदगी में जो एहतियात करने की ज़रूरत है, नो डाउट इनके पास आइडियाज़ अच्छे हैं, ये बोल्ड होंगे, एक्सप्रेसिव होंगे, यूनिकनेस की तरफ होंगे, ये हर मसले का सलूशन अपने पास ऑलरेडी पहले से तैयार रखे हुए होंगे, फैमिली ओरिएंटेड होंगे, घर वालों के मसाइल को सुलझाना या अपने ज़ाती घर के मसाइल को सुलझाने की तरफ ये बहुत ज़्यादा माइल होंगे। लेकिन इनको जो एहतियात करने की ज़रूरत है वो बेसिकली तौर के ऊपर है इनकी ज़िंदगी में मोहब्बत को लेके, ठीक है। औलाद को लेके, क्योंकि मोहब्बत और औलाद दोनों का प्लैनेट इनके ज़ायचे में डेबिलिटेटेड है और अपने ज़ाती घर से 12वें घर में कमज़ोर पोजीशन पे है, जिस वजह से औलाद की तरफ से फ़िक्रमंदी, औलाद की तरफ से खुदा न खास्ता नाफरमानी, या औलाद की वजह से किसी बीमारी, परेशानी के बाइस ये लोग ज़हनी तौर पर डिप्रेस्ड हो सकते हैं। इस बारे में शदीद केयर करें। और ऐसे लोग जो कि लोहे ग्रहण, आप लोग अपनी ज़िंदगी में जादू टोने, बदनज़री और हसद से महफूज रहने के लिए, इवन अपने बच्चों के लिए भी, या इज़्ज़त और रुतबे और कुशादगी के लिए लोहे ग्रहण हासिल कर सकते हैं। और इसको अभी से आप और बुक कर सकते हैं वेबसाइट zanjani.pk पे, या जो स्क्रीन के ऊपर आपको मेरे मोबाइल नंबर नज़र आते हैं 030004 और 0300948375। इन नंबर्स के थ्रू भी आप लोग और कर सकते हैं। अनमैरिड है और कोई उनका मोहब्बत का मामला चल रहा है, कोई रिश्ते का, प्रपोजल का, कोई बातचीत का मामला चल रहा है, तो मंथ ऑफ अगस्त इनकी ज़िंदगी में चीज़ें बहुत सेंसिटिव हैं। अच्छा। अगर इन्होंने एहतियात या केयर ना की तो वो चीज़ें रुक सकती हैं। मंथ ऑफ अगस्त में रुकेंगी तो फिर सितंबर की 15 तक चीज़ें संभल नहीं पाएंगी। तो इस एतबार से इनको ज़िंदगी में चीज़ों को थोड़ा सा संभाल के लेके चलना बहुत इंपॉर्टेंट होगा। ठीक है। पैसा, औलाद, मोहब्बत, ये 3 चीज़ें इनकी ज़िंदगी में सबसे मेजॉरिटी तौर के ऊपर एहतियात वाली चीज़ें हैं। फिर इसके बाद इनकी ज़िंदगी में देखा जाए तो जो इनकी ज़िंदगी में सेकंड एक्लिप्स लग रहा है वो इनकी ज़िंदगी में स्पेशली तौर के ऊपर 15 अगस्त के बाद से इनको ज़िंदगी में ऐसे अवामिल में बहुत एहतियात और केयर करनी चाहिए जो अब्रॉड, बिरूने मुल्क या ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट्स में है,
جو کہ تعلیمی طور کے اوپر کچھ اسپیشلائزیشن کے ایگزامس کی پریپریشن میں ہے، یا پھر ان کی زندگی میں کسی کو پیسہ دے کے ویزا یا ٹریول کرنے کے ہیں. ایون اگر یہ سفر بھی کر رہے ہیں تو منتھ آف اگست میں ان کو سفر کے دوران بھی اپنے ڈاکومنٹیشن لگیج وغیرہ کی بہت شدید کیئر کرنے کی ضرورت ہے. تو اس اعتبار سے چیزوں کو سنبھال لینا ان کو کافی حد تک مسائل پریشانیوں سے نکال لائے گا. یہ ریمیڈی کرنے سے یہ زندگی میں چیزوں کو بہتر بنا سکتے ہیں. صدقہ جو یہ اپنی زندگی میں دیں گے وہ صدقہ ڈیفینیٹلی طور کے اوپر میں ان کے لیے بتاؤں گا، اور وہ صدقہ ان کا ہوگا پروگرام کے لاسٹ میں. ٹھیک ہے. اب ہم بڑھتے ہیں اگلے زوڈک سے، اور وہ آتا ہے کینسر. کینسیرینز والوں کو دیکھا جائے تو کینسیرینز والوں کے چارٹ میں جہاں پہ ان کے ذہن کے گھر میں بہت ہی خوبصورت پلانٹ موجود ہے ابتدائی طور پر، بلکہ دو، جوپٹر اور سن. اس کے ساتھ ساتھ یہ چیز بھی ان کو ذہن نشین رکھنی ہے کہ ان کے مائنڈ کے ہاؤس میں پہلا گرہن لگ رہا ہے. ٹھیک. گو کہ دوسرا گرہن ان کے لیے اتنا پرابلمٹک نہیں ہوگا، کیونکہ وہ لگ رہا ہے زائچے کے 8ویں گھر میں. کمزور گھر میں گرہن کا لگنا اتنا امپیکٹ نہیں کرے گا، لیکن جو پہلا گرہن ہے وہ بہت شدید ہے. تو ان کو اپنی زندگی میں جو مثبت سوچیں ہیں، جو مثبت پہلو ہیں، جو وسعت نظری ہے، جو دور اندیشی ہے، جو لیڈرشپ کوالٹیز ہیں، اپنی ذات سے جو لوگوں کو بلیسڈ کرنے کا ایک جذبہ ہے، اس جذبے کو تھوڑا اور بڑھا دینا چاہیے. کیونکہ جتنا زیادہ یہ لوگوں کی خدمت کے لیے اپنی ذات کو وقف کریں گے، اتنا زیادہ گرہن کی نیگیٹیوٹی ان کے اوپر کم حاوی ہوگی. یہ لوگ نو ڈاؤٹ فائنینشلی طور کے اوپر اپنی چیزوں کو بہت اچھے انداز میں سیکیورڈ کرنے کا سوچ رہے ہیں، پلانڈ کر رہے ہیں، اور اس میں کامیابی ان کو نصیب ہوگی انشاءاللہ 15 اگست کے بعد سے. 15 اگست کے بعد سے جب ان کے زائچے میں پیسے کا پلانٹ اپنے ذاتی گھر میں حالت عروج میں داخل ہوگا، تو منتھ آف اگست میں بے شک پھر گرہن لگ رہا ہو، یہ اپنی زندگی میں فائنینشلی طور پہ اسٹیبلٹی کی طرف آنا شروع ہوں گے. پیسہ کہیں نہ کہیں سے ان کی زندگی میں لوہے گرہن. آپ لوگ اپنی زندگی میں جادو ٹونے، بد نظری اور حسد سے محفوظ رہنے کے لیے، ایون اپنے بچوں کے لیے بھی، یا عزت اور رتبے اور کشادگی کے لیے لوہے گرہن حاصل کر سکتے ہیں. اور اس کو ابھی سے آپ اور بک کر سکتے ہیں ویب سائٹ zanjani.pk پہ، یا جو اسکرین کے اوپر آپ کو میرے موبائل نمبر نظر آتے ہیں 0300464647 اور 0300948378. ان نمبرز کے تھرو بھی آپ لوگ آرڈر کر سکتے ہیں. بڑھ کے آنا شروع ہوگا، چاہے یہ جاب کر رہے ہیں، انویسٹمنٹس کر رہے ہیں، فری لانسنگ کر رہے ہیں، یا یہ کوئی بزنس وغیرہ کر رہے ہیں. ہر فارم میں فائنینشلی طور کے اوپر چیزیں ان کے لیے اسٹیبلٹی کی طرف آنا شروع ہوں گی. پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ایک اور بہت اچھی کیفیت ہے کہ یہ لوگ ابتدائی طور کے اوپر جو لانگ ٹرم پلاننگ کر رہے ہیں، جو دور اندیشانہ اقدامات یا بنیاد رکھ رہے ہیں، وہ بنیاد ان کو منتھ آف اگست کے علاوہ منتھ آف سپٹمبر اور اکتوبر میں بھی بلیسڈ کرتی رہے گی. لیکن ان کی زندگی میں جو ابتدائی طور کے اوپر جو ٹائم فریم ہے، پہلے کوئی 10 دن، وہ اس وجہ سے تھوڑے سے ضرور کیئرفل ہوں گے کہ ان کو اپنی زندگی میں اپنے حوصلے کو تھوڑا سٹیبل رکھنا ہے، اپنے کانفیڈنس کو تھوڑا سا بیلنس کر کے لے کے چلنا ہے. پھر اس کے بعد ان کو اپنی زندگی میں جب سفر کر رہے ہیں ڈومیسٹکلی طور کے اوپر، سفر سے پہلے صدقہ ضرور دیں. اور اگر یہ اپنے کسی بہت قریبی رشتہ دار کے ساتھ یا اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ کوئی تجدیدی مرحلہ کر رہے ہیں، کچھ چیزوں کو کلیریفائی کر رہے ہیں، تو تب بھی ان کو دوسروں کی بات کو زیادہ پرائرٹی دینی ہے. کیونکہ ان کے زائچے میں تیسرے گھر کا حاکم چونکہ کمزور ہوگا پہلے 10 دن میں، تو اگر یہ دوسروں کو امپورٹنس نہیں دیں گے، ویلیو نہیں دیں گے، تو وہ چیزیں پھر سلجھ نہیں پائیں گی. اس کے بعد ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو ان کی زندگی میں زائچے کا چوتھا گھر کا حاکم ستارہ اور زائچے کی 11ویں گھر کا حاکم ستارہ، یہ چونکہ ڈیبلیٹیڈ ہے، اور وہ اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ انہیں اپنی زندگی میں اپنے گھر سے جڑے ہوئے ہر مسئلے کو فوراً حل کر دینا چاہیے. ان کو اپنی سواری سے جڑی ہوئی ہر پریشانی یا ایشو کو فوری طور پہ سلوشن کی طرف لے کے جانا چاہیے. اگر یہ اس میں نیگلیجنسی کر رہے ہیں، چیزوں کو ڈیلے کر رہے ہیں، کوتاہی برت رہے ہیں، تو وینس کا ڈیبلیٹیڈ ہونا ان کے گھر کے ماحول کو نہ صرف بلا وجہ بدمزگی کی طرف لے کے جائے گا، بلکہ ان کو وہیکل سے جڑے ہوئے ایشوز میں مزید اور زیادہ خرچے کی طرف لے کے جائے گا. تو پہلے سے ہی چیزوں کو مینج کر لینا ان کی زندگی میں مسئلوں کو اور خرچوں کو روک لے گا. پھر ان کو زندگی میں ہر فرد جو کہ ان کی زندگی میں موجود ہے، حلقہ احباب میں، سوشل سرکل میں، اس چیز کے اعتبار سے ان کو ذہن نشین یہ رکھنا ہے کہ ہر فرد ان کے لیے زندگی میں بہت زیادہ مثبت نہیں ہے. تو ان کو لوگوں کو کیٹیگرائز کر کے لے کے چلنا ہے، کیونکہ کیٹیگرائزیشن کی بنیاد کے اوپر چیزیں لے کے چلیں گے تو ان کو لوگوں سے جو مایوسی نظر آتی ہے وقتی، اور یہ وقتی ہے، کوئی لمبی نہیں ہے، وقتی ہے، تقریباً پہلے کو 15 دن، وہ مایوسی جو ہے وہ اس سے بچ جائیں گے. ٹھیک ہے. اب اس چیز کو کنٹرول کرنے کے لیے، بہتر کرنے کے لیے، اور اپنی زندگی میں جوپٹر کا صحیح طور کے اوپر فائدہ اور بینیفٹ حاصل کرنے کے لیے ان کو اپنی زندگی میں جو صدقہ دینا ہے، جو گرہن لگ رہے ہیں اور جو وینس کمزور ہے،
اس اعتبار سے بھی، اور جو جمنائی والوں کو صدقہ دینا ہے، دونوں کا صدقہ مشترک ہے، کیونکہ اس مہینے میں 2 گرہن ہیں، اور دونوں گرہن کی نیگیٹیوٹیز کو زائل اور ختم کرنے کے لیے جہاں پہ نماز آیات پڑھی جائے گی، وہیں پہ انہیں چاہیے کہ جو باجرہ ہوتا ہے پرندوں کو ڈالنے کے لیے، رزق، اس میں شامل کریں سفید رنگ ٹوٹے چاول کی شکل میں۔ ٹوٹا چاول اور باجرہ اس کو مکس کر دیں، مکس کر کے روزانہ یا ہفتے میں کم سے کم 4 سے 5 دن لازمی اس میں سے 2 مٹھیاں نکال کے گھر کی چھت پہ یا باہر کسی ایسی جگہ پہ ضرور ڈالیں جہاں پہ حشرات الرجز کو رزق ڈالا جا سکے۔ یہ ریمیڈی کرنے سے، رزق تقسیم کرنے سے، ان دونوں بروج کے زندگی میں جو نیگیٹیوٹیز نظر آتی ہیں وہ انشاءاللہ ختم ہونا شروع ہوں گی۔